ماشاء اللہ محمود الحسن اشرفی صاحب جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں, ساتھ ہی سفر ہوا ہے ہمارا, تو انشاءاللہ آپ ان سے بھی مستفیض ہوں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, بلا تاخیر انشاءاللہ مغرب کی نماز اذان ٹھیک 9 بجے ہوگی انشاءاللہ. So until then we will listen to قبلہ الحاج محمد محمود الحسن اشرفی صاحب انشاءاللہ. Famous, مشہور, میں کیا ان کی تعریف کروں. So I will pass it on to them with this share انشاءاللہ. پھر نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت کے ساتھ استقبال کریں گے. کربلا کو کربلا کے شہنشاہ پر ناز ہے, کربلا کو کربلا کے شہنشاہ پر ناز ہے, اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے. اور یوں تو لاکھوں سجدے کیے مخلوق نے, مگر حسین نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, حسینیت, حسینیت, یزیدیت, یزیدیت, سنخان مصطفیٰ. اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید. حاضرین محترم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. امام عالی مقام امام حسین اور ان کے رفقا کی شہادت رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی اس بابرکت موقع پہ ہم سب یہاں پر اکٹھا ہیں, موجود ہیں. اور حضرت علامہ مولانا فضل الشیخ محترم مفتی عامر قادری صاحب, ماشاءاللہ آپ کی زیر سرپرستی, زیر نگرانی اور زیر عاطفت یہ پاکیزہ اور مقدس محفل جس میں ہم اپنے قلب کی اور روح کی تطہیر کے لیے اور فیضان حاصل کرنے کے لیے, برکتیں, رحمتیں اور نعمتیں لوٹنے کے لیے حاضر و موجود ہیں. اللہ کریم ہمارے سینوں کو اللہ تعالیٰ اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور محبوبین کی محبت عطا فرمائے. انتہائی خوبصورت بیان سننے کے بعد اب میری حوصلہ بڑھ گیا ہے ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ قبلہ مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب مجز اللہ علیہ کسی تعارف کے محتاج نہیں, ماشاءاللہ جس طرح سے بیان فرمایا تو ایک کیفیت اور ایک حلاوت نصیب ہوئی. اللہ تعالیٰ مفتی صاحب کا سایہ سلامت رکھے اور وہ تمام احباب جنہوں نے اس محفل کو سجانے میں اپنا کردار ادا کیا, اللہ تعالیٰ سب کے ناموں سے, سب کے کام سے واقف ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے, ان کی آنے والی نسلوں کو بھی عطا فرمائے, اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے در سے جوڑے رکھے ہمیشہ. اور بھائی محمد اسماعیل بھیمانی ابھی حال ہی میں حج کر کے بھی تشریف لائے ہیں ماشاء اللہ, مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن کی توسط سے آج کی یہ محفل میں ہماری حاضری ہوئی. وقت بہت کم ہے تو چیدہ چیدہ اشعار مختلف کلاموں سے میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. آئیے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں, مل کر پڑھتے ہیں. لا الہ الا اللہ ہو, لا الہ الا اللہ ہو, لا الہ الا حسینیوں کی جزا, لا الہ الا اللہ ہو, لا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ علیہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ.
حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے، حسین پاک سے پوچھا کہ کچھ بچا بھی ہے، تو سر کٹا کے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ۔ مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا، مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا، دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، آمنا برسول اللہ۔ حمد باری تعالیٰ کے بعد درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے، درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے یہ چاہیے پھر ذکر مصطفیٰ نہ کرے۔ زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی، زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی، خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ آئیے مل کر پڑھ لیجیے۔ نبی سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے، صلو جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے، ہو پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے، کہاں کا منصب کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں، جسے چاہ در پہ بلا لیا، جسے چاہ در پہ بلا لیا، جسے چاہ اپنا بنا لیا، جسے چاہ در پہ بلا لیا، جسے چاہ در پہ بلا لیا، جسے چاہ در پہ بلا لیا، جسے چاہ اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم
کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ نہ میں خار ہوں نہ میں پھول ہوں میں غلام آل رسول ہوں یہ مصرع سب نے مل کر پڑھنا ہے نہ میں خار ہوں نہ میں پھول ہوں میں غلام آل رسول ہوں میں غلام میں تو ان کے قدموں کی دھول ہوں میں تو ان کے قدموں کی دھول ہوں جو کہ سیدہ جو کہ طیبہ جو کہ طاہرہ جو کہ عابدہ جو کہ زاہدہ جو کہ فاطمہ کے ہیں لاڈلے صلو علیہ وآلہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ کا انتہائی مقبول کلام قصیدہ بردہ شریف سے اشعار یہ کلام انعام یافتہ کلام ہے حضور نے انعام عطا فرمایا اس کلام پر اور شفا بھی ملی اور نبی پاک علیہ السلام کے روضہ انور کے انتہائی قرب میں اس کے اشعار لکھے ہوئے اور یہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات میں بچپن سے پڑھ رہا ہوں قصیدہ بردہ شریف 1998-96 سے قصیدہ بردہ 96 سے پڑھتا ہوا آ رہا ہوں اور دن بدن اس کی اہمیت بڑھتی جا رہی کبھی کم نہیں ہوئی الحمدللہ رب العالمین شاید ہی کوئی دن ایسا گزرا ہو اس زندگی کے ان ایام کے اندر کہ جب میں نے قصیدہ بردہ شریف کم از کم ایک دفعہ نہ پڑھا تو یہ قصیدہ بردہ شریف کی برکتیں اتنی ہیں اس کے مصروں کو یاد کر لیں اپنا وظیفہ بنا لیں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس کو گنگنایا کریں اس کی برکتیں دیکھیں آپ مل کر پڑھتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خلق کلہم مولا یا صلی و ابدا علی حبیب ایسا ہے آقا نہ کوئی
कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा है, जमीनों आसमां में कोई भी मिसाल ना मिले। मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन आला हबीब। मेरे मौला सदा तहियतो दुरूद के गजरे अपने महबूब पर जो है, तेरी तखलीक बेहतरी उसी महबूब से वाबस्ता। उम्मीदे शफात है कि हर हिम्मत शिकन मुश्किल में जिसने दस्तगीरी की, चुबाजुए शफात रा कुशाई बर गुनाहगारा। मकुन महरूम जामीरा दरा या रसूल अल्लाह, बरोजे हशर मेरे इस यकीन की लाज रख लेना। तुम्हारा हूँ या रसूल अल्लाह। الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحيم. مولاي صلي وسلم دائما على النبي وأهل البيت كلهم. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. وو پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ. मुस्तफ़ा अल-मुर्तज़ा हसनैन बीबी फातिमा। मैं गदा तू बादशाह भर दे प्याला नूर का। मैं गदा तू बादशाह भर दे प्याला नूर का। नूर दिन दूना तेरा दे डाल सदका नूर का। नूर बिनते नूर जौजे नूर में नूर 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 मुतलक की कनीज लहर लहना नूर का। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तेरी नस्ले पाक में है तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का। तू गैन नूर तेरा सब घराना नूर का। मुहम्मद मुस्तफा के बाग के सब फूल ऐसे हैं। मुहम्मद मुस्तफा के बाग के सब फूल ऐसे हैं जो बिन पानी के तर रहते हैं मुरझाया नहीं करते। मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन आला हबीबिका खैर खल्क़ कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अलन नबी व अहलिल बैत कुल्लिहिम। या रब्बी बिल मुस्तफा बल्लिग मक़ासिदना। या रब्बी बिल मुस्तफा बल्लिग मक़ासिदना। वग़फ़िर लना
ما مضى يا واسع الكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ایک دو اشعار میں دو تین شعر بلکہ نعت کے پیش کروں گا, پھر اس کے بعد منقبت اہل بیت اطہار کے اشعار پیش کروں گا. ابھی حال ہی میں 3 دن پہلے میں مدینہ شریف میں الحمدللہ رب العالمین حاضری کا شرف حاصل ہوا, اور بس اچانک سے حاضری ہو گئی. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہوا. مفتی صاحب ماشاءاللہ اور ہمارے بھائی اسماعیل, ان دونوں کو حج کا شرف حاصل ہوا الحمدللہ رب العالمین. تو یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. اور میں نے ایسے ایسے لوگوں کو مدینۃ المنورہ جاتے ہوئے دیکھا ہے کہ یقین نہیں آتا کہ مالی وسائل کچھ بھی نہیں ہیں ان کے پاس, سوچ ہی نہیں سکتا کوئی یہ مدینہ شریف جا سکتے ہیں, لیکن جب بلائے آقا نے خود ہی انتظام ہو گئے. لیکن ایک بات ضرور دیکھی میں نے, وہ روتے بہت تھے مدینہ کی یاد میں, تڑپتے بہت تھے, بار بار دعا کرتے تھے. اور ہم کوئی بھی جا رہا ہو تو کہتے تھے ہمارا سلام عرض کرنا, ہمارے لیے دعا کرنا, ہماری بھی حاضری ہو. غیب سے ایسے ایسے انتظام ہوئے. میں نے بائک کیا چلاتے ہوئے وہاں پہ جو ڈلیوری بوائز ہوتے ہیں ان کو مدینہ جاتے ہوئے دیکھا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو وہاں کی محبت عطا فرمائے, وہ تڑپ عطا فرمائے کہ ہم مدینہ کے لیے تڑپیں. اس کی بھی اپنی لذت اور لطف ہے, جو مدینہ نہیں بھی جا پاتا اور جو روتا ہے, تڑپتا ہے, مچلتا ہے مدینہ کی یاد میں, اس کی یاد میں تڑپنا مچلنا اس کی جو لذت ہے وہ بھی اپنی جگہ پر. سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب معتبر چاہیے, ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے, اپنی رو داد غم میں سناؤں کسے, میرے دکھ کو کوئی اور سمجھے گا کیا, جس کی خاک قدم بھی ہے خاک شفا, جس کی خاک قدم بھی ہے خاک شفا, میرے زخموں کو وہ چار اگر چاہیے, میں گدائے در شاہ کونین ہوں, شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں, ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین, ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین, مجھ کو طیبہ میں اک اپنا گھر چاہیے, ہو میسر زمین پر کے زیر زمین, مجھ کو طیبہ میں اک اپنا گھر چاہیے, گوشہ گوشہ مدینے کا پر نور ہے, سارا ماحول جلبوں سے معمور ہے, شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے, دیکھنے کو کوئی دیدار چاہیے, میں کشوں آؤ آؤ مدینہ
چلے میں کشو چلے دست ساقی کوثر سے پینے چلے. یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر, یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر, جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے. حکم ملا ہے کہ ابھی نعت ہی پیش کی جائے, مغرب کے بعد انشاءاللہ اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں عقیدت کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. کلام اعلیٰ حضرت, اور کلام بھی ایسا کہ ہم تمام کے دلوں کی دھڑکن ہے یہ کلام, اور ہم سب مل کر انشاءاللہ سرکار کی بارگاہ میں پیش کریں گے, سارے امتی سرکار کی بارگاہ میں. ہزاروں انبیاء آئے, ہزاروں مرسلین آئے, لیکن سب سے اولا را نبی, سب سے اولا اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, سب سے بالا والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا را نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی, سب سے اولا جن کے تلووں سے جبریل آنکھیں ملے, چاند سورج اشارے پہ جس کے چلے, جس کے آگے دیے کفر کے نہ جلے, بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے, شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی, شمع وہ ہاں, لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے, اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے, کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے, کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے, کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے, پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی, سب سے اولا اعلی ہاں, مانگنے والو ہم کو تو یوں چاہیے. نماز کا وقت ہو چکا ہے, آپ احباب صفے درست فرمائیں, جن کو وضو کرنا ہے وضو کر لیں انشاءاللہ نماز کے بعد انشاءاللہ. بسم اللہ طرف حافظ لقمان ماشاء اللہ.
الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر صلي على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صفي صفوفكم رحمني ورحمكم الله صفين درست فرمائے اگلی صفوں کو پہلے مکمل فرمائے کندھے سے کندھا ملا لے اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إلا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده
اللہ اکبر سبحان ربی اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان ربی اللہ اکبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم میں بہت ہی مبارکباد پیش کروں گا حضرت علامہ مولانا الشیخ مفتی عامر صاحب زیدہ مشتہو اور حضرت نے مجھے بتایا علامہ صاحب ہیں ہمارے سروں کے تاج ہیں اور انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے چھوٹے بھائی حضرت علامہ عمر صاحب ماشاءاللہ یہ خود بھی عالم دین ہیں چھوٹے بھائی بھی عالم دین ہیں اور مکہ اسلامک سینٹر یہ چلا رہے ہیں جہاں پر نمازیں بھی ہوتی ہیں مدرسہ بھی قائم ہے اللہ تبارک و تعالی اس مسجد کو میں میری دعا ہے کہ دین اسلام کا مضبوط قلعہ بنائے اور میری دعا ہے کہ مکہ اسلامک سینٹر سے جو علم کی روشنی قرآن و حدیث کی روشنی پھوٹ رہی ہے اللہ تعالیٰ اس سے چراغوں کو روشن فرمائے اور یہ روشنی اور ان چراغوں کی روشنی اس علم کا نور پوری کائنات میں پھیلے اللہ رب العالمین ان دونوں کو سلامتی عطا فرمائے اور مسجد کے جتنے نمازی ہیں جو ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں دام درم میں جس طریقے سے تعاون فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کے تعاون کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم ربنا تقبل منا هذه صلاة المغرب إنك أنت السميع العليم اللهم إنا ضعيف فقونا إنا ذليل فأعزنا إنا فقير فأغننا يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا اطاعتك واطاعه حبيبك الكريم اللهم ارزقنا محبتك ومحبه حبيبك الكريم صلى الله عليه وسلم يا اله العالمين ہماری یہاں حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا الہ العالمین اے مالک و مولا اس سینٹر کو اور ترقی عطا فرما علم کی روشنی جو یہاں سے پھوٹ رہی ہے پوری دنیا میں اس کی علم کی روشنی پھیلا دے یا الہ العالمین حضرت علامہ شیخ عامر صاحب زیدہ مشتہو ان کے بھائی حضرت علامہ عمر صاحب زیدہ مشتہو ان دونوں کو یا الہ العالمین اور ہمت کے ساتھ اپنے دین کی تبلیغ کرنے کی توفیق نصیب فرما یا الہ العالمین ان کی تمام فیملی کی حفاظت فرما اے مالک و مولا اس میں جو رکاوٹیں ہیں دین اسلام کے کاموں میں تبلیغ میں جو رکاوٹیں ہیں تمام رکاوٹیں دور فرما اے الہ العالمین اس مسجد کے نمازیوں کی اور جو ان کے ساتھ تعاون کرتے ہیں سب کی خیر فرما اے الہ العالمین سب کو دو جہاں کی خوشیاں رحمتیں برکتیں نصیب فرما ہمارے خالص صاحب یہاں تشریف لائے ان کی تشریف آوری اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہمارے محترم جناب اسماعیل بہمانی صاحب اے مالک و مولا جو جن کی ہم ٹھہرے ہوئے ہیں جو یہاں لانے کا سبب بنے اے مالک و مولا ان کی بھی تمام پریشانیاں دور فرما تو جہاں کی خوشیاں رحمتیں برکتیں نصیب فرما مولا تیرے دین اسلام کی جو خدمات سر انجام دے رہے ہیں مولا تو غیب سے ان کے سارے کاموں کو سر انجام فرما تمام عالم اسلام کی خیر فرما ملک پاکستان کو امن سلامتی عطا فرما ہمارے ملک پاکستان کو نیک صالح حکمران نصیب فرما بار بار حرمین طیبین کی زیارت نصیب فرما حرمین طیبین میں ایمان بالخیر موت نصیب فرما یا الہ العالمین ہماری ایک ایک دعا پر فرشتوں کی آمین فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین
اللهم لك الحمد كما انت اهل فصلي على محمد كما انت اهل وافعل بنا ما انت اهل ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين الفاتحه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين If we can get the brothers to come up, inshallah. Hamood al-Hassan Saab will continue to recite, inshallah ta'ala, just for a short time, and then we will have the manqabat of Sayyiduna Imam Hussain radiallahu anhu warda, inshallah. Nari takbir. Nari takbir. Nari risalat. Nari risalat. Husainiyat. Husainiyat. Yazidiyat, Yazidiyat, Sanakhane Mustafa, Sanakhane Mustafa. Ek bar durud sharif padh lijiye, Allahumma salli Muhammad wa ali حضور شیخ الاسلام والمسلمین علامہ مولانا سید محمد مدنی میاں اشرفی الجیلانی قدس اللہ والی میرے والد ان کے والد حضرت محدث اعظم ہند کا چھوچوی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے اور مجھے شیخ الاسلام کی بارگاہ میں پڑھنے کا موقع ملا تھا یو کے میں ایک بار دو بار تو مجھے بڑی خوش نصیبی اور سعادت کی بات ہے تو ان کا ایک بڑا ہی خوبصورت کلام مجھے بڑا پیارا لگا وہ پیش کر رہا ہوں سارے ہی کلام پیارے ہیں لیکن مجھے یہ کلام پڑھنے کا موقع ملا اللہ کے حضور عرض کرتے ہیں خدا برتر و بالا ہمیں پتا کیا ہے خدا برتر و بالا ہمیں پتا کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ کیا ہے تیرے حبیب مکرم کا مرتبہ جبین حضرت جبریل پر کفے پا ہے شب معراج جبین حضرت جبریل پر کفے پا ہے ہے ابتدا کا یہ عالم تو انتہا کیا ہے ہے ابتدا کا
یہ عالم تو انتہا، کوئی بلال سے پوچھے خبیب سے سمجھے، کوئی بلال سے پوچھے خبیب سے سمجھے، سزائے الفت سرکار کا مزہ کیا ہے، سزائے الفت سرکار کا مزہ. اب جو شعر پیش کر رہا ہوں یہ بہت ہی خوبصورت شعر ہے اور بڑی برکت دیتا ہے یہ شعر، اور حضوری کی لذت دیتا ہے یہ شعر، اور یہ خاصا حضور شیخ الاسلام کا ہی وہی اس شعر کہہ سکتے ہیں. فرماتے ہیں، جو میری جان سے زیادہ قریب ہے مجھ سے، جو میری جان سے زیادہ قریب ہے مجھ سے، انہی کو ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے ہوا کیا ہے، انہی کو ڈھونڈ رہا ہوں، مجھے ہوا کھڑا ہے اختر آسی در مقدس پر، حضور آپ کی رحمت کا فیصلہ کیا ہے، حضور آپ کی رحمت کا فیصلہ کیا ہے. صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد. اللہ کے رسول نے سجدہ طویل کر دیا، جب حالت نماز میں پشت پہ آ گئے حسین، صلی علی شفیعنا، صلی علی. آیا نا
لاب ریت پر قطرائے آب کے بغیر اتنے گلاب ریت پر جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے جتنے سوال عشق نے آل رسول سے کیے ایک کے بعد ایک دیے سارے جواب ریت پر ایک سے بڑھ کے ایک دیے سب نے جواب ریت پر عشق میں کیا بچائیے عشق میں کیا لٹائیے عشق میں کیا لٹائیے آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر پیاسا حسین کو کہوں اتنا تو بے ادب نہیں اتنا تو بے ادب نہیں لمسے لبے حسین کو ترسا ہے آب ریت پر لمسے لبے حسین کو ترسا ہے آب ریت پر آل نبی کا کام تھا آل نبی ہی کر گئے آل نبی ہی کر گئے کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر اللہ ہمیں ہماری نسلوں کو اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت عطا فرمائے. میرا دل چاہ رہا ہے کہ دو تین اشعار ہر سال مفتی صاحب بھی اور مجھے بھی یہ شرف حاصل ہوتا ہے کہ ہم پاک پتن میں حضرت باوف الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے در دولت پر اس موقع پر حاضر ہوتے ہیں. اور پچھلی سال مجھے جب اجمیر شریف حاضری کا شرف حاصل ہوا تو میں دیکھا کہ اہلیان ہند بھی بابا صاحب سے کیسی محبت کرتے ہیں. کئی لوگوں نے مجھے کہا کہ آپ عرس پہ جائیں گے, میں نے کہا کہ ہمارا سلام عرض کیجیے گا, کسی نے کچھ تحائف دیے کہ ہماری طرف سے یہ پیش کر دیجیے گا وہاں پہ عرس کے موقع. تو ایک بابا صاحب نے اللہ کا ذکر کیا, آج اللہ نے ان کا چرچا کر دیا پوری دنیا میں. بابا صاحب کے حضور دو تین اشعار منقبت کے پیش کر رہا ہوں, اس کے بعد آپ سے اجازت لوں گا. تیری دید کو اپنی عید کہے
सब तुझको फरीद फरीद कहें, सब तुझको कहें, तेरी दीद को बाबा तेरी दीद को अपनी ईद कहें, सब तुझको फरीद फरीद कहें, मखदूम निजाम पढ़े मिलकर आबाद रहे, तेरा पाक पतन आबाद रहे, तेरा पाक पतन, मंगतों पे नजर या गंज शकर आबाद रहे, तेरा पाक पतन, मैं क्यों ना फरीद फरीद कहूँ, मैं क्यों ना फरीद फरीद कहूँ, मैं क्यों ना तेरी चौखट चूमूँ, मैं क्यों ना तेरी चौखट चूमूँ, है तेरा दर जन्नत का दर, है तेरा दर जन्नत का दर, है तेरा दर जन्नत का दर, आबाद रहे, सहरे की है रंगत अजमेरी, है नूर के तारे हजवेरी, है नूर के तारे हजवेरी, मखदूम निजाम पढ़े मिलकर आबाद रहे, तेरा पाक पतन आबाद रहे, तेरा पाक पतन, यूं बाबा तेरी बारात सजी, पीछे है वली आगे है अली, पीछे है वली आगे है अली, वलियों के वली भी तेरे घर आबाद रहे, तेरा पाक पतन, हो खैर गरीब नवाजी की, भरो झोली गरीब नियाजी की, होती है यही मंगतों की गुजर आबाद रहे, तेरा पाक पतन, मंगतों पे नजर या गंज शकर आबाद रहे, तेरा पाक पतन, ऐ ख्वाजा कुतुब के नूरे नजर आबाद रहे, तेरा पाक पतन, अल्लाह मोहम्मद चार यार हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद। एक शेर गौस पाक का भी पढ़ देता हूं, नबवी मी अलवी फसल बतूली गुलशन, हसनी फूल हुसैनी है महकना तेरा, सर की जीनत इमामा है इरफान का, मरहबा मरहबा जुब्बा तन पर मोहम्मद के एहसान का, मरहबा मरहबा रंग आँखों में जहरा के फैजान का, मरहबा मरहबा रूप चेहरे पे आयात कुरान का, मरहबा मरहबा रूप चेहरे पे आया ते कुरान का, मरहबा मरहबा सज के बैठा है नौशाहा जीलान का, मरहबा मरहबा सज के बैठा है नौशाहा, ख्वाजा
हिंद के राजा महाराजा तेरा नाम ख्वाजा मुइनुद्दीन तेरा नाम ख्वाजा मुइनुद्दीन तेरा नाम ख्वाजा मुइनुद्दीन तू रसूल पाक की आल है तू रसूल पाक की आल है तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा तेरी शान ख्वाजा ख्वाजगा तुझे बेकसों का ख्याल है तुझे बेकसों का ख्याल है मेरा बिगड़ा बख्त सवार दो मेरा बिगड़ा बख्त सवार दो मेरे ख्वाजा सबको नवाज दो मेरे ख्वाजा सबको नवाज दो तेरी एक निगाह की बात है तेरी एक निगाह की बात है तेरी एक निगाह ख्वाजा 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 एक निगाह की बात है तेरी एक निगाह की बात है मेरी जिंदगी का सवाल है मेरी जिंदगी का मैं गदाए ख्वाजा चिश्त हूँ मैं गदाए चिश्त हूँ मुझे इस गदाई पे नाज है मुझे इस गदाई पे नाज है मुझे नाज ख्वाजा पे क्यों ना हो मेरा नाज ख्वाजा पे क्यों ना हो मेरा ख्वाजा बंदा नवाज है मेरा ख्वाजा मेरा ख्वाजा ताए रसूल है वो बहारे चिश्त का फूल है वो बहारे गुलशन फातिमा वो बहारे गुलशन फातिमा चमने अली का निहाल है चमने अली का यहाँ भीख मिलती है बेगुमा ये बड़े सखी का है आस्ता यहाँ सबकी भरती है झोलियाँ यहाँ सबकी भरती है झोलियाँ ये दरे गरीब नवाज है फरिश्तों की सलामी देने वाली फौज गाती थी जनाबे आमिना सुनती थी ये आवाज आती थी मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से कि इतने में सदा आई ये अब्दुल्लाह के घर से या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम या हबीब सलावातुल्लाह अलैका सलावातुल्लाह अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्लाह अलैका सलावातुल्लाह
आका रहमतों के ताज वाले दो जहां के राज वाले अर्श की मेराज वाले अर्श की वाले आसियों की लाज वाले या नबी सलाम का या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्ला का सलावातुल्ला हाँ वास्ता आले अबा का वास्ता खैरुन निसा का और शहीद करबला का और शहीद करबला का गम न हो रोजे जजा का या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्ला हो सलाम आले अबा पर सारे यारे मुस्तफा पर और शहीद कर बला पर हजरते गौसुल फरा पर खाजगाने चिश्तिया पर अज तू फैले गौस आजम गंज बख्श फैज़े आलम सदकाए इमाम आजम दूर हो सब ही के गम अशरफी शैदा तुम्हारा करके दुनिया से किनारा रखता है तुमसे सहारा लो खबर जल्दी खुदारा या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्ला अलैका सलावातुल्ला मेरे हुसैन तुझे सलाम मेरे हुसैन तुझे सलाम मेरे हुसैन तुझे सलाम मेरे हुसैन तुझे सलाम अस्सलाम या हुसैन अस्सलाम या हुसैन अस्सलाम या हुसैन जिसको धोखे से कूफे बुलाया गया जिसको धोखे से कूफे बुलाया गया जिसको बैठे बिठाए सताया गया जिसको बैठे बिठाए सताया गया जिनको जिनके बच्चों को प्यासा रुलाया गया जिनकी गर्दन पे खंजर चलाया गया उस हुसैन इब्ने हैदर पे लाखों सलाम मेरे हुसैन
तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम मेरे हुसैन, तुझे सलाम। शी फरमाए इंशाल्लाह, मुफ्ती साहब दुआ फरमाएंगे इंशाल्लाह। आफ्टर द दुआ इंशाल्लाह जो भी मिलना चाहते हैं तो आप प्लीज एक लाइन बना के आप मिल सकते हैं इंशाल्लाह महमूदुल हसन साहब से और किबला मुफ्ती साहब से इंशाल्लाह। उसके बाद दुआ के बाद इंशाल्लाह आपका बंदोबस्त किया है लंगर शरीफ का, न्याज का, इंशाल्लाह बार आप लेके जाइए इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। اللهم لك الحمد كما انت اهل فصلي على محمد كما انت اهل وافعل بنا ما انت اهل انك انت اهل التقوى واهل المغفره ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين اللهم اهدينا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين اے الہ العالمین اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے الہ العالمین اس میں جو کلام پڑھا گیا سنا گیا قرآن و حدیث کی روشنی میں جو باتیں کی گئیں سنی گئیں یہ سب کا سب تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما اس میں بتقاضۂ بشریت جو خطائیں سرزد ہوئی معافی عطا فرما اس کا ثواب ہمارے عمل ناقص کے مطابق نہیں بلکہ اپنے شایان شان عطا فرما اس کا ثواب حضور نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر کے ان کے وسیلے سے تمام انبیاء کرام تمام صحابہ کرام تمام اہل بیت اطہار رضی اللہ عنہم اجمعین تمام ازواج مطہرات تمام تابعین تبع تابعین بالخصوص اس کا ثواب تمام شہدائے کربلا علیہم رضوان کو پیش کرتے ہیں قبول فرما اے الہ العالمین ان کے صدقے سے اس کا ثواب اے الہ العالمین تمام ائمہ اکرام تمام سلاسل کے جمیع بزرگان دین بالخصوص شیخ شہاب الدین سہروردی خواجہ بہاءالدین نقشبند خواجہ غریب نواز حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہم کو پیش کرتے ہیں قبول فرما بالخصوص اس کا ثواب بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو پیش کرتے ہیں قبول فرما ان کے وسیلے سے حاضرین کے جتنے عزیز و قارب اس دنیا سے تیری بارگاہ ہمیں ایمان کے ساتھ پہنچے یا الہ العالمین جن کے والدین یا ان میں سے کوئی ایک انتقال کر چکے ہیں گھر والوں میں سے کوئی انتقال کر چکے ہیں مولا کریم سب کو پیش کرتے ہیں قبول فرما سب کی مغفرت فرما جنت الفردوس میں اعلی مقام نصیب فرما اے الہ العالمین ہمیں شہدائے کربلا کی اتباع نصیب فرما اے مالک و مولا اپنے اور اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کی اطاعت کی توفیق نصیب فرما تیرے محبوب کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرما ظاہر باطن کو پاکیزگی عطا فرما مولا کریم اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما سب کی پریشانیاں مصیبتیں تکلیفیں مشکلات دور فرما سب کو دو جہاں کی خوشیاں رحمتیں برکتیں عطا فرما جس کے حلال میں برکتیں عطا فرما اے الہ العالمین جو بیمار ہیں گھروں میں ہسپٹلز میں جہاں کہیں جس قسم کی بیماری میں ہے جن کے والدین جن کے گھر والے آل اولاد میں سے بہن بھائیوں میں سے دوست احباب میں سے جو جو بیمار ہیں تمام بیماروں کو
یا الہ العالمین شہدائے کربلا کا صدقہ شفا کاملہ عجل عطا فرما، بے اولاد ہیں نیک و صالح اولاد نصیب فرما، تنگ دست وسعت رزق نصیب فرما، قرض دار ہیں بارے قرض سے سبکدوشی نصیب فرما، بے سبب ہے اسباب مہیا فرما، بے رشتہ ہے اچھے نیک صالح رشتے عطا فرما، یا الہ العالمین جتنے کینیڈا میں رہنے والے جتنے مسلمان ہیں قانونی طور پر جو مشکلات ہیں یا الہ العالمین امیگریشن کے حوالے سے جو مشکلات ہیں ساری مشکلات دور فرما، مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، کشمیر کے فلسطین کے یا الہ العالمین فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی خیر فرما، ان پر جو ظلم ڈھا رہے ہیں انہیں نیست و نابود فرما، اے الہ العالمین اے مالک و مولا عالم اسلام کی خیر فرما، ملک پاکستان کو امن سلامتی عطا فرما، اچھے نیک صالح حکمران نصیب فرما، اے الہ العالمین قبلہ شیخ علامہ عامر صاحب اور قبلہ شیخ علامہ عمر صاحب زیدہ مجدہما ان دونوں کو دن دگنی رات چگنی اور ترقی عطا فرما، ان کے علم و عمل میں اور اضافہ فرما، صحت عافیت کے ساتھ یا الہ العالمین ان کا سایہ ان کی تمام نمازیوں پر تادیر صحت عافیت کے ساتھ قائم و دائم فرما، ان کے علم سے سب کو مستفیض و مالا مال فرما، ان کی تمام فیملی کی حفاظت فرما، جتنے احباب یہاں پر آئے سب کی خیر فرما، سب کی فیملیز کی خیر فرما، اے الہ العالمین جو یہاں پر آئے گھر والوں کو چھوڑ کر یہاں نوکریاں کر رہے ہیں اے مالک و مولا ان کی تمام فیملیز کی حفاظت فرما، بار بار حرمین طیبین کی زیارت نصیب فرما، حرمین طیبین میں ایمان بالخیر موت نصیب فرما، اے الہ العالمین ہمارے بھائی محمود الحسن اشرفی صاحب کو اور ہمت عطا فرما، اے الہ العالمین نعت خوانی کے ذریعے جس طرح دین کی خدمت کر رہے ہیں ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی والدہ محترمہ کو صحت عافیت کے ساتھ طویل زندگی عطا فرما، ہمارے اسماعیل بہمانی صاحب یا الہ العالمین ان پر بھی اپنا خصوصی فضل و کرم فرما، یہ تیرے دین کی خدمت کرتے ہیں مولا تو دین و دنیا میں سربلندی عطا فرما، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما، ان کے والد محترم کو صحت عافیت کے ساتھ طویل زندگی عطا فرما، اے الہ العالمین ان کے بچے کو صحت عافیت کے ساتھ طویل زندگی عطا فرما، سب کی خیر فرما، اے الہ العالمین جو دعائیں ہم نے اپنی زبانوں سے مانگی جو دعائیں ہمارے دلوں میں ہیں ہماری ایک ایک دعا اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ایک ایک دعا پر فرشتوں کی آمین فرما، یا الہی بحق بنی فاطمہ بر قول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوت امرت کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول